امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت قاطع نجدیت شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علی رحمہ کا کلام تضمین کے ساتھ پیش کرتا ہوں۔ محبتوں کے ساتھ شامل رہیے گا، کوئی لفظ خاموش نہ ہو، مل کے پڑھیے گا۔ تم ہی فرش سے عرش پر جانے والے، تم ہی نعمت رب سے دلوانے والے، آقا تیرے آگے سب ہاتھ پہ کبھی اولیاء کے مزاروں سے الجھے، اور اسی پر بس نہیں، یہ کھا کر نیازیں نیازوں سے الجھے، دشمنی کرے، والد کو گالی دے، باپ کو برا بولے، بھائی کو برا بولے، اس کو قبرستان تک چھوڑ کر آتے ہو، ایسا ہی ہے نا؟ تو جو سرکار کی شان میں بکواس کرے گا اس کو چھوڑ دیں گے؟ نہیں۔ کیوں؟ کہ سب کچھ حضور پر قربان ہے، ہمارا سب کچھ حضور پر قربان ہے۔ شاعر لکھتے ہیں کہ یہ نجدی منافق ہے، گندا ہے واللہ، کہو واللہ، غلاظت کا بلکہ بلندا ہے واللہ۔ یا رسول اللہ جو مردہ کہے تم کو مردہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، اے زندہ نبی کے ماننے والوں زندہ باد، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عاشق دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب منافق دور ہو، ارے ہم رسول اللہ کے جنت، رسول اللہ کی، حضور کی جنت ہے تو حضور کے غلام ہی جائیں گے، غلام نبی جنت میں جا بسے گا، اور جہنم میں آقا کا منکر جلے گا، جو سنی ہے وہ ہمیشہ کہے گا، رہے گا
सदा गीत उनकी मोहब्बत के गाना जिगर नजदियों के यूं ही तुम जलाना उबैदे रजा इनसे